अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 19 तारीख आने वाली बरोज़ पीर के दिन इशा बाद मुंबई माटुंगा लेबर कैंप माहिम के करीब साइन के करीब अशरफिया जामा मस्जिद ट्रस्ट ने एक प्रोग्राम रखा है और ऑल इंडिया मौलाई मिशन के बैनर तले ख्वाजा एकेडमी का ऐलान होने वाला है और इंशाअल्लाह जो बयान रखा गया है उस बयान का उन्वान है असली सुन्नी कौम। और अल्हम्दुलिल्लाह बयान अभी हुआ भी नहीं है। जितने नाज़वीर खारजी पूरे मुंबई में थे, पूरे महाराष्ट्र में, सबको आग लगी हुई। हमारे आने वाले एक मेहमान को ये लोगों ने दबाव बनाकर या प्रेशराइज करके उनको ना आने पे मजबूर किया। और इंशाअल्लाह ज़रूर हमारे साथ खिताब करेंगे। अगर तबीयत दलील इसलिए नहीं आ रहे या कोई मसला है तो अल्लाह उसका रसूल बेहतर जानता है, मगर इंशाअल्लाह जो उन्होंने हक गोई का बयान किया अभी बीच में सबके रहते हुए और उन्होंने जो बताया वो काबिल तारीफ़ है माविया इब्न अबू सुफियान के ताल्लुक से। अल्हम्दुलिल्लाह एक दिन ज़रूर हम लोग स्टेज में एक साथ बयान करेंगे। दूसरी बात ये है ना कि अभी एक मौलवी ने हमारे खिलाफ बयान दिया असली सुन्नी कौन है पोस्टर को लेकर, उस बैनर को लेकर। तो मैं बताना चाहता हूँ, तुम जिसको असली सुन्नी और जिस आदमी को तुम सुन्नियत का ठेकेदार मान लो, जिस आदमी को तुमने सुन्नियत का ठेकेदार बना दिया है कि जिसके नाम लेवा ही सुन्नी रह सकते हैं वरना वो सुन्नी नहीं होगा, जो उसका नाम लेगा वही सैयद रहेगा वरना वो सैयद भी नहीं रहेगा, जो उसका नाम लेगा वही दरगाहों वाला होगा वरना दरगाह वाला भी नहीं होगा। तो आप लोगों ने जो एक लेबल बना दिया है नासबी और खारजियों ने मौलाना अहमद रजा के नाम को, तो मेरा ये बोलने मतलब है अपने गिरबान में झाँक लो। क्योंकि तुम गरीब नवाज सरकार के आगे रहमतुल्लाह अलैह लिखते हो, बंदे नवाज के आगे रहमतुल्लाह अलैह लिखते हो, तमाम औलिया अल्लाह के आगे रहमतुल्लाह अलैह लिखते हो। मौलाना अहमद रजा का जब नाम लेते हो तो रजी तला ना बोल के लिखते। मगर मैं ये बोलता हूँ कि सहाबा के सामने रजी तला ना लगाते थे, औलिया अल्लाह के सामने रहमतुल्लाह अलैह लगाते थे। चलो बहरहाल आप अहमद रजा के सामने अलैहि सलाम भी लगाओ तो हमको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप यजीद की भी पूजा करो तो हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। वैसे भी तुम यजीद के बाप को तो सबसे बड़ा सहाबी मान ही रहे हो, यजीद को भी मानो, उसके ख़ानदान को मानो, मरवान की फ़ोटो अपने घर में लगाओ, है ना, तमाम उसके ख़ानदान वालों को मानो, हमको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर चंद क्लिप मैं इस वीडियो में डाला हूँ, उसको ना मैं उन हजरात के लिए डाल रहा हूँ कि जिनको अल्लाह ने शऊर दिया है, अकल दिया है, जो दिल से समझते हैं, दिल से सोचते हैं, जो असल ईमान जानते हैं, सही इस्लाम को परखने की मतलब सलाहियत रखते हैं, वो लोगों के लिए मैंने इसमें चंद क्लिप डाला हूँ और उनकी झलकियाँ बता रहा हूँ। उस झलकियों में ज़रा आप एक ज़रूरी चीज़ ये सुन लेना कि पहली बात तो मौलाना अहमद रजा को तुम लोगों ने क्या से क्या बना दिया। हम लोग जब मौला अली सलाम का जिक्र कसरत से करते हैं तो तुम ये हदीस सुनाते हो कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि अली तेरी मोहब्बत में एक फिरका इतना आगे बढ़ जाएगा कि मुसेरी हो जाएगा, फलाना हो जाएगा, टमाका हो जाएगा, मिसल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कि खुदा मान लेगा, और एक इस तरीके से बुग़्ज़ में रहेगा। मगर हम तो मौला अली सलाम की वही बातें बताते हैं, वही बात दुनिया के सामने रखते हैं जो अल्लाह के नबी ने बताई। उसके अलावा हम कोई बात नहीं बताते, अपनी तरफ से तो उसमें कुछ मिलाते भी नहीं और ना क़यामत तक मिलाएंगे। अली का जिक्र जब नबी ने इतना बुलंद किया है तो उम्मत क्यों नहीं करेगी। जब मौला अली सलाम को मेरे नबी ने हाथ पकड़ के बुलंद कर दिया, दुनिया में कोई भी नाज़बी खारजी जहन्नमी अब मेरे अली को नीचे नहीं कर सकता है। मगर तुम लोग जो मौलाना अहमद रजा को इतना आगे लेकर आ रहे हो, इतना आगे लेकर आ रहे हो, क्या क्या बोल रहे हो उस आदमी के ताल्लुक से। फारूक रिजवी लैपटॉप वाले बाबा ने बोला अगर किसी को कुरान की आयतुल कुर्सी याद नहीं हो तो वो 3 बार या रज़ा पढ़ ले। नौज़ बिल्लाह कुरान की आयत से उसको मिला दिया तुम लोग। या रज़ा पढ़ ले, हाँ, या रसूल या माँ फातिमा या हसनैन करीमैन या अली नहीं, या रज़ा पढ़ ले। अल्लाह के नबी ने फरमाया अली कुरान है, कुरान ही अली है। अगर ये जुमला कोई हम बोले कि जिसको कुरान की आयत याद नहीं हो मौला अली का जिक्र कर ले तो रसूल की हदीस के मुताबिक समझ में भी आता है। मगर किस लिहाज से, किस बात से, किस मुद्दे पर फारूक रिजवी ने ये बात बोला कि जिसको आयतुल कुर्सी याद न हो या रज़ा पढ़े जाने, मौलाना अहमद रजा को तुमने कुरान के बराबर कर दिया। नौज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। उसके बाद एक मौलाना साहब तो उसके भी आगे बढ़ गए। ये सारी वीडियो मैंने इसमें डाला हूँ, इस वीडियो में आप लोग ज़रूर देखना।
وہ اتنا آگے بڑھ گئے کہ انہوں نے کہا کہ ہم کو جبے مولا علی پہ ناز نہیں، جبے رسول اللہ پہ ناز نہیں، تبرکات مولا علی رسول اللہ پہ ناز نہیں، ہم کو ناز احمد رجا پہ۔ وار کافر جہنمی، جہنم کے کتے، یہ جملہ تیرے منہ سے نکلا کیسے؟ خبیث ابن خبیث، رسول اللہ کے تبرکات پہ اگر ناز نہیں ہے، مولا علی کے تبرکات پہ ناز نہیں ہے، ہم تو اولیاء اللہ کے تبرک پہ ناز کرتے ہیں، غوث پاک غریب نواز کے تبرک پہ ناز کرتے ہیں، ہم تو وہاں کے لنگر پہ ناز کرتے ہیں کہ ہم کو اس بارگاہ کا لنگر مل جائے، کوئی بھی اولیاء اللہ کا۔ مگر اس کافر کے منہ سے یہ جملہ کیسے نکل گیا کہ ہم کو نہ رسول کے جبے پہ ناز ہے، نہ مولا علی کے جبے پہ ناز ہے، نہ ان کے تبرکات پہ ناز ہے، ہم کو ناز ہے تو احمد رجا پہ ناز ہے، اختر رجا پہ ناز ہے۔ کافر ہو گیا یہ، اور یہ کافر ابن کافر ہو گیا۔ ایسے خبیث، ایسے لعنتی، اگر یہ سید بھی ہے تو ڈپلیکیٹ سید۔ میں تو ان کو سید ہی نہیں مانتا ہوں جو دشمن اہل بیت کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں۔ وہ بنی امیہ کے بنائے ہوئے سید ہیں، نقلی سید ہیں۔ وہ اپنا سجرہ تلاش نہیں کرے، اپنے خون کو تلاش کرے۔ اگر علی کی اولاد ہے تو علی کا ذکر بلند کریں، وہ سید ہی نہیں ہو سکتا۔ پھر اس میں ایک آدمی اور آگے بڑھ گیا کہ حشر میں جب احمد رجا کا نعرہ لگے گا تو وہاں پر بھی ہم مسلک کا نعرہ لگائیں گے، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تمام لوگوں کو گردن جھکانی پڑے گی اور ایک صدا آئے گی کہ سیدہ آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ وارے کہاں لے کر جا رہے ہیں سنیت کو، اسلام کو کہاں لے کر جا رہے ہیں، مسلمانوں کو کیا سے کیا کر دیا یہ لوگوں نے۔ اور کچھ پاگل بیوقوف ابھی بھی ان کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں، ان کی عقلیں کام کرنا بند کر رہی ہیں۔ غریب نواز کا نام نہیں لیتے، یہ غوث پاک کا نام نہیں لیتے، یہ اولیاء اللہ کا نام نہیں لیتے۔ انہوں نے مولوی کو کیا سے کیا بنا دیا، کیا سے کیا بنا دیا۔ اختر رجا، مولانا اختر رجا کا بھائی منانی میاں بولتا ہے امیر المومنین، نعوذ باللہ استغفر اللہ، امیر المومنین، امیر المومنین بول کے مولانا احمد رجا کو پکارا اس نے۔ اللہ تعالیٰ سننے والوں کو یہ جملہ معاف کرے، جو الفاظ یہ لوگ استعمال کر رہے ہیں۔ ایک مولوی کو اتنا زیادہ بڑھا دیا، یہ نبی کے برابر لے کر آ گئے، صحابہ کے برابر لے کے آ گئے۔ نعوذ باللہ ان کی کتابوں میں تو یہ نعوذ باللہ خدا تک لے کے چلے جائیں گے ایک مولانا کو۔ اسی لیے میں بولتا ہوں کہ اندھ بھکت مت بنو، اندھ بھکت بنو گے تو کام ختم ہو جائے گا تمہارا۔ کسی کی بھی پیروی کرنا ہو، کسی کے پیچھے چلنا ہو تو ان کی آئیڈیالوجی دیکھو، ان کے سسٹم کو سمجھو۔ آپ ایک بات یہ سمجھ لو، مولانا میاں کا میں نے ایک وائس ویڈیو اس میں ڈالا ہوں، اس نے باقاعدہ بولا ہے کہ مولانا اختر رجا کے بیٹے اسجد رجا نے اپنے 2 بیٹیوں کا نکاح وہابی سے کیا، دیوبندی سے کیا، جماعتی سے کیا۔ جو جماعتیوں کے اوپر تھو تھو کرتے ہیں وہ اپنی بیٹیوں کا رشتہ جماعتیوں سے کر رہے ہیں، اور پوری دنیا، پورے ہندوستان کو بیوقوف بنا رہے ہیں کہ جماعتی ہمارے دشمن ہیں، اور اپنی لڑکی جماعتیوں کو دے رہے ہیں۔ اس میں وائس موجود ہے، وہ آپ سن لینا۔ تو ان کا مطلب ان کا کوئی مسلک نہیں ہے، ان کا کوئی مذہب نہیں، کوئی فرقہ نہیں، ان کا سب کچھ فرقہ، مسلک، مذہب، پیسہ ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ مولانا احمد رجا کو جب کورٹ سے وارنٹ آیا تو ملکہ وکٹوریہ نے بچایا تھا، انگریز جو تھی، اور باقاعدہ یہ ان کی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ انگریزوں سے جنگ کرنا حرام ہے، یعنی انگریزوں کی دلالی کرتے تھے۔ باقاعدہ میں نے اس میں ایک دیوبندی عالم کا پورا ویڈیو ڈالا ہوں، دیکھ لینا کہ یہ انگریزوں کی پیروی کرتے تھے کہ نہیں، انگریزوں کی چاٹو کار تھے کہ نہیں تھے، انہوں نے انگریزوں کی غلامی کی۔ تو آج جب ہم حق بتائیں گے نا تو تم کو بہت بھاری پڑے گا۔ تم ہم کو یہ بتا رہے ہو اصلی سنی کون ہے، خدا کی قسم اصلی سنی قیامت تک ہم ہیں، کیونکہ ہم غوث و خواجہ والے ہیں، ہم اولیاء اللہ والے ہیں، ہم کسی ملا کو ماننے والے نہیں، مولا کے ماننے والے ہیں، پنجتن پاک 12 امام کے ماننے والے ہیں، تمام اولیاء اللہ کے ماننے والے۔ ہم کسی ملا کے مسلک کا نعرہ نہیں لگاتے، فرقہ بندی میں پڑھ کے مسلمانوں میں تفرقہ پیدا نہیں کرتے، اولیاء اللہ کے اوپر کسی مولوی ملا کو نہیں لے کے آتے۔ تم تو اولیاء اللہ کے اوپر نہیں، صحابہ کے اوپر رسول اللہ کی برابری میں لے کر آ گئے۔ تم تو وہ باتیں کر رہے ہو اس آدمی کے لیے جو باتیں اس کے لیے ہے ہی نہیں، اور اپنے طرف سے دین میں کوئی چیز ملانا، جب تم خود بولتے ہو شرک ہے، بدعت ہے، تو کیا کیا جملہ اس کے لیے استعمال کر رہے ہو کہ قرآن کی آیتوں کے برابر کر دیا، امیر المومنین بنا دیا۔ محشر میں اس کا نعرہ لگے گا، محشر میں مولا علی کا نعرہ نہیں لگے گا، مولا حسین کا نعرہ نہیں لگے گا، محشر میں ماں فاطمہ کے لیے صدائیں نہیں آئیں گی، واہ رے واہ۔ اور سنیت کے نام پر جو تم لوگوں نے ننگا ناچ کیا ہوا ہے نا، یہ مسلمانوں کے دلوں میں تفرقہ پیدا کر کے، مسلمانوں کو جنونی بنا کے، مسلمانوں کو ورگلا کر، ان کے ذہن کو مطلب بھٹکا کر اور ان کو شدت والا بنا کر، اور جو گھروں میں آگ لگا رہے ہو اور پوری امت کو ایک طرف لے کے جا رہے ہو۔ ذرا اگر عقل ہو تو سارے مسلمان سوچیں کہ ہر مولوی رضوی سلسلے میں مرید کیوں کرواتا ہے، اختر رجا سے مرید کیوں کرواتا ہے، اس کے گھر والوں سے مرید کیوں کرواتا ہے، احمد رجا کے سلسلے میں مرید کیوں کرواتا ہے، کیونکہ وہ اسی مدرسے سے پڑھا ہوا ہے۔
خدا کی قسم سیدوں سے بڑا سلسلہ کس کا ہے؟ اگر ہم کو مرید ہونا تو ہم غریب نواز کے سلسلے میں مرید ہوں گے نا، بندے نواز کے سلسلے میں مرید ہوں گے، صابر پاک کے سلسلے میں مرید ہوں گے، مگر تم کو گھیر کر لے کر کہاں آتا ہے؟ تو آپ سوچو، اور انشاءاللہ اس کا میں دوسرا پارٹ بنانے والا ہوں بہت جلدی۔ اب یہ ان کو میں بتاؤں گا اصلی سنی کون ہے، یہ ہمارے خلاف جتنا بیان دیں گے ہم ان کو ننگا کرتے رہیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر کسی کو پوری آیت الکرسی بھی یاد نہ ہو، منو چہرے آپ دیکھ لیے، انشاءاللہ آپ رات میں نہیں ڈریں گے، صرف 3 بار یا رضا بول کے سو جائیں۔ اور اگر کسی کو پوری آیت الکرسی بھی یاد نہ ہو، منو چہرے آپ دیکھ لیے، انشاءاللہ آپ رات میں نہیں ڈریں گے، صرف 3 بار یا رضا بول کے سو جائیں۔ اور اگر کسی کو پوری آیت الکرسی بھی یاد نہ ہو، منو چہرے آپ دیکھ لیے، انشاءاللہ آپ رات میں نہیں ڈریں گے، صرف 3 بار یا رضا بول کے سو جائیں۔ احباب اہل سنت، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ سنیت کی پہچان، ہم سب کی شان امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نے اصلی سنی کون ہے اس کی نشاندہی کرتے ہوئے فرمایا، اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی۔ امام اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہ نے السلام علیکم یا رسول اللہ، عالم اسلام کو، اہل سنت اہل جنت کو اعلیٰ حضرت امیر المومنین فی الحدیث امام احمد رضا بریلوی کا عرس شریف مبارک ہو۔ آج کے دور میں مسلکی اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگاؤ، اگر رشتے آ رہے ہیں تو پوچھو اعلیٰ حضرت کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اگر اس کی بولی یہ ہو کہ احمد رضا خان ہمارے سر کا تاج ہے تو بیٹیوں کو بے چوچرا ان کے نکاحوں میں دے دو، اس لیے کہ وہ جانے والا جس کے ساتھ نکاح ہو رہا ہے وہ بھی جنتی ہے اور آپ کی بیٹی بھی جنتی ہے۔ نہ سیادت پر ناز، نہ جبہ مولا علی پر ناز، نہ تبرکات مبارکہ پر ناز، ناز جو کچھ ہے امام احمد رضا پر ہے، ناز جو کچھ ہے مفتی اعظم عالم اسلام پر ہے، ناز جو کچھ بھی ہے سیدنا حضور تاج الشریعہ پر ہے، ناز جو کچھ بھی ہے سیدنا حضور محدث کبیر پر ہے۔ کا نعرہ انشاءاللہ وہاں بھی لگے گا، انشاءاللہ وہاں بھی لگے گا، مسلک مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ انشاءاللہ وہاں بھی لگے گا۔ کب؟ حشر میں جس گھڑی شور ہوگا، حشر میں جس گھڑی شور ہوگا، دیکھو احمد رضا آ رہے ہیں۔ ابھی جملے فرمایا علامہ حسنین میاں فرماتے کہ فوراً وکیل صاحب خوشخبری لے کر آئے کہ مقدمہ خارج ہو گیا۔ کہا کیسے خارج ہو گیا؟ یہ تو مقدمہ بالکل ہمارے خلاف تھا۔ تھانوی صاحب کے بھائی نے پوری زور لگا دیا تھا، کہا کہ بات تو صاحب نواب کلب علی صاحب تک پہنچی اور نواب کلب علی صاحب نے ملکہ وکٹوریہ کی سفارش کروائی، وہاں سے آیا کہ مقدمہ خارج کیا جائے۔ جیسا ایک انگریز مورخ روبنسن، فرانسس روبنسن نے کتاب لکھی، اس کتاب کی ساری بات اس نے اپنی کتاب میں نقل کی اور اس نے انگریز نے اپنی کتاب میں لکھا تھا۔ فرانسس روبنسن نے اپنی کتاب میں جو بات لکھی اس مورخ مولوی عبدالحکیم شرف قادری نے پوری نقل کی ہے۔ وہ کیا لکھا تھا اس انگریز نے، اور اصل کتابیں بھی موجود ہیں، اصل کتابیں بھی انگلش زبان میں موجود ہے، اگر کوئی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے۔ اس نے لکھا انگریز مورخ نے کہ مولوی احمد رضا خان انگریز کا حمایتی تھا، اس کا طریقہ کار انگریز کی حمایت تھا، اس نے جتنی تحریکیں بھی چلی ہیں انگریز کے نکالنے کے لیے ساری تحریکوں میں انگریز کا ساتھ دیا ہے۔
किताबें मौजूद हैं। एक यहूदियों की बहुत बड़ी तंजीम है, किताब फरीमेंसन और दज्जाल, ये तंजीम इन्होंने किताब छापी है। एक आदमी ने इस तंजीम के मुतल्लिक और इस तंजीम के मुतल्लिक पूरे हालात लिखे हैं, और इस बंदे ने जो बाहर का रहने वाला है, यानी आजकल बाहर रहते हैं, ये पहले इंग्लिश जुबान में किताब लिखी, पाकिस्तान में इसका तर्जुमा हुआ। इस किताब में भी ये बात मौजूद है कि ये दज्जाल की तंजीमें जो फरीमेंसन, ये यहूदियों की चलाई हुई एक तंजीम है। ये आला हजरत अहमद रजा खान बरेलवी उसी तंजीम से ताल्लुक रखने वाला था। आज हमारे भाई ताजुल शरिया हयात होते तो हज्जत को खबीस को कुत्ता बनाते और मारने को लेते। खबीस है तेरी औलाद, ये तेरा सलमान जमात रज़ाए मुस्तफ़ा और दरगाह अल्लाह को भेज रहा है, पागल हो गया। मगर क्योंकि भाई हमारा चला गया, कोई कहने वाला नहीं रहा। अब ये जो किसी लायक नहीं मुकादिर क़ुज़ात बने हुए हैं, दिमाग खराब हो गया। 3 करोड़ के बाप के जनाजे में क्या आ गए थे, गुरूर हो गया खबीस को, दिमाग खराब है। कहते फिर दुनिया भर में मन्ना नहीं है, गैर जिम्मेदार है। अब दुनिया कहेगी कि मन्ना नहीं कह रहे हैं हजरत बहुत बड़ा खबीस है, अगर मुझे मिल जाता है जिन ठुकाई करता, दिमाग खराब है इसका खबीस। मेरा भाई ताजुल शरिया होता तो मुझसे कहता मन्नानी चचा जान हो तो पकड़ के इसका ठुकाई करूं, इसका दिमाग खराब हो गया। और सलमान का दिमाग खराब हो गया। सलमान से देखे फरहान 2 बेटियां कुत्ते ने दे दी, पता नहीं, जबकि सवाल में मैंने कहा था कि इसका फबा खबीस है, वहाबी है, एक दिमाग खराब का मख्तों का। और हमारे दामाद के ऊपर पीलीभीत में दयाल मुस्तफा के सफा खुशामंद में जाके चढ़ गया, खबीस, पागल हो गया, दिमाग खराब हो गया, बरदूस कहीं का। बहुत अफसोस हुआ। मगर मुझे फरहान मियाँ की